अस्सलाम वालेकुम। ये तस्खीर नक्शा है और ये मैं आपको बता दूं कि ये भी 16 खानों का है। एक चौरस डिब्बा लगाना है और ये एक सेंटर में लाइन लगानी है, एक इधर से इधर लाइन लगानी है, फिर ये इधर से लगानी है, फिर इधर से लगानी है, इसी तरह फिर यहाँ से इधर लगानी है, फिर ये सेंटर में इधर से लगानी है। तो ये 16 खाने बन जाएंगे। और आपने नक्श कहाँ से शुरू करना, यहाँ से करना है जो एक लिखा हुआ है। ये आपने एक नहीं लिखना, ये सिर्फ आपकी हेल्प के लिए मैंने लिखा है एक। पहला खाना जो है ना 979 लिखना आपने, 989, ठीक है। उसके बाद आपने 2 नंबर का खाना ढूंढना है, इनमें 2 नंबर का खाना कौन सा है, ये है 340 लिखना है। और उसके बाद 3 नंबर खाना 991, और फिर 4 नंबर खाना 992, फिर 5 नंबर 338। उसके बाद 6 नंबर का खाना जो है ना वो आपने देखना है। इसमें 6 नंबर खाना ये है 339, ये 338 है, ये 339 है। और उसके बाद ये है 340। अब 8 का ये है 341। ये आपने 8, 11, ये 40, ये 1, ये नहीं आपने लिखने, आपने सिर्फ ये इनसे लिखने। लेकिन ये नक्श इस तरीके से आपने पुर करना है कि पहला खाना ये है, दूसरा खाना ये है, और उसके बाद तीसरा खाना ये है, चौथा ये है, पांचवा, और ये छठा हो गया। और उसके बाद सातवां खाना ये है, सातवां खाना ये है। उसके बाद आठवां खाना ये है, ये आठवां, नौवां, 10, और उसके बाद ये 11 है, उसके बाद ये 12 है, और फिर ये 13 है, और 13, ये ऊपर 14 आ गए, और ये 15 आ गए, और ये 16 आ गए, ये आखिरी 16 है। आपने इसको इस तरीके से नक्श लिखना है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, बिल्कुल मुकम्मल तौर पे आप स्क्रीनशॉट ले लें। और ये हिफाजत के लिए, हर तरह की हिफाजत के लिए, बलाओं से बचाती है, दुश्मनों के शर से बचाती है, बीमारियों से बचाती है, बीमारियों से हिफाजत करती है। और ये बहुत ज़्यादा, क्योंकि जादू बड़ा हक है, लोग जो है ना जादू की तरफ ज़्यादा रुझान खा रहे हैं। पीरों फ़कीरों की तरफ आप जाएंगे, देखेंगे वहाँ पे लोगों ने लाइनें लगी हुई हैं, और सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में लोग जाते हैं। फिर बाबा जी जो होते हैं ना वो कहते हैं जी 5 किलो की कढ़ाई होती है मटन की, आप मटन कच्चा गोश्त ले आएँ, वो हमने पढ़ाई करनी है और उसमें चिल्ला काटना है, फिर हवाई चीज़ों को हमने जो है ना वो गोश्त डालना है। वो सब फ्रॉड होता है, वो कोई चिल्ला नहीं काटते, कोई कुछ नहीं करते हैं। अब वो समझ लें कि इतने लोग हैं, वो किस किस के लिए कितना कितना टाइम चिल्ला काटने के लिए करेंगे। सुबह से लेकर शाम तक वो सिर्फ लोगों को डील करते हैं, उनको बताते हैं जी आप पे जादू किया हुआ है, आपके ऊपर अपनों ने जादू किया हुआ है, ओ हो आपके ऊपर तो फलां ने जादू किया। वो इंसान सुन के ही परेशान हो जाता है। फिर वो चीज़ें कुछ मौक़ल ऐसे होते हैं, वो सिर्फ़ 1-2 बार बता देते हैं, जिससे इंसान पुख्ता ज़हन हो जाता है कि ये वाक़ई हम के ऊपर ना, मेरे ऊपर, मेरे ये बंदा जो है ना वो मेरे साथ मुखलिस है और दुश्मनी निभा रहा है। आप फिर उसके लिए कोशिश करेंगे कि मैं इसका जो है ना वो हल निकालूँ, या इसको इससे महफूज़ रहूँ। महफूज़ रहने के लिए आप बाबा जी की हर बात को फ़ॉलो करेंगे, वो जो कहेगा आप वो पूरा करेंगे। तो उसके पास तो इतना टाइम ही नहीं है कि वो चिल्ला काटे, तो वो सब फ्रॉड होता है। आप अपने घर में बैठ के इन चीज़ों से हेल्प लें, क्योंकि ये चीज़ें जो है ना ये अल्लाह पाक की कलाम है। अल्लाह के कह लें कि जो सूरतें कुरान पाक में उतरी हैं,
ہر صورت کا ایک نقش علیحدہ علیحدہ بنا دیا گیا ہے، اور حروف ابجد میں، اور حروف ابجد میں کیونکہ جادو برحق ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا تھا، تو اگر جادو برحق ہے تو پھر جادو تو ہے ہی ہے نا، جادو تو جادو ہے، لیکن اس کی حفاظت کے لیے ہم خود اپنی حفاظت کر سکتے ہیں یہ ان صورتوں سے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ صورت اخلاص، سورہ فلق 11 مرتبہ تو یہ میں نے لکھ دیا ہے کہ سورہ اخلاص 11 مرتبہ، سورہ فلق 11 مرتبہ، درود ابراہیم 11 مرتبہ، آیت الکرسی 11 مرتبہ، ان کو پڑھ کے ایک گلاس پانی پہ پھونک ماریں اور پی لیں۔ یہ نقش بے شک آپ اپنے پاس رکھیں، گھر میں رکھیں، کسی والیٹ میں رکھ لیں، کسی دراز میں رکھ لیں، اپنے گلے میں پہننا چاہیں تب بھی پہن لیں، تب بھی حفاظت رہے گی۔ اگر آپ نہیں پہن سکتی کسی وجہ سے کہ آپ کی فیملی میں یا اپنے شوہر کی وجہ سے نہیں گلے میں پہن سکتی، تو آپ کسی ایسی جگہ رکھ دیں کہ جہاں پہ کسی کی نظر نہ ہو، تو صرف آپ کو پتہ ہو اس جگہ یہ نقش رکھ دیں، تو انشاءاللہ تب بھی آپ کی حفاظت رہے گی۔ اور یہ سورہ اخلاص 11 مرتبہ، صرف یہ ٹوٹل 3-4 منٹ کا جو ہے نا، 5 منٹ لگا لیں کہ یہ 5 منٹ کا عمل ہے۔ 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، 11 مرتبہ سورہ فلق پڑھنی ہے، 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، آیت الکرسی 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ 5 منٹ میں یہ سب پڑھا جاتا ہے، 5 تو 6-7 منٹ لگ جائیں گے۔ اگر اپنی بساط کے لیے، اپنی جان کے لیے، کی حفاظت کے لیے اگر آپ پڑھنا چاہیں تو یہ پڑھ کے پانی پہ دم کریں اور اس کو پڑھیں، لازمی پڑھیں، ڈیلی پڑھیں۔ تو یہ تقریباً 7 دن کا عمل ہے، 7 دن پانی دم کر کے پئیں تو انشاءاللہ ہر چیز سے آپ بالکل پاک ہو جائیں گے۔ کسی قسم کا کوئی جادو، نظر بد، اگر کوئی دشمن شر پہنچا رہا ہے اس سے بھی آپ کی حفاظت رہے گی۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جادو واپس پلٹ جائے گا، جس نے بھی کیا ہوگا وہ بیمار ہوگا یا پھر کچھ اس کا نقصان ہوگا، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ جو بھی آپ کی فیملی میں ہے، محلے میں ہے یا فیملی سے باہر ہے، کوئی آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے، تو جب آپ کو پتہ چلے نا کہ وہ بیمار پڑ گیا ہے یا پھر اس کے ساتھ ایسا کچھ برا ہوا ہے، تو آپ سمجھ جانا کہ یہ جادو اسی نے کیا ہے، تو اس کے اوپر واپس پلٹ گیا ہے۔ تو باقی آپ اپنی حفاظت کریں، تو اپنی حفاظت آپ خود کریں، کسی سے جادو والے کے پاس نہ جائیں، کسی کے لیے اتنی جدوجہد پیسہ ضائع نہ کریں، تو یہ چیزیں وہ نہیں کر کے دے گا۔ اگر کر کے دے گا تو وہ کالا علم کرے گا یا کچھ ایسا لائننگ ڈال کے دے دے گا، آپ کو لگے گا کہ جی اس کے پاس بہت علم ہے، تو لیکن اصل علم یہ قرآن پاک کا ہے، واحد قرآن پاک کا ایسا علم ہے کہ اس کا توڑ کالے جادو کا، سفلی کا، بنگالی، جس طرح کا مرضی کالا جادو ہوگا، تو اس کی توڑ جو ہے نا، یہ صورتیں ہیں، یہ صورتیں آپ پڑھیں گے، اس سے وہ کالا جادو، سفلی جادو، بنگالی جادو ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ یہ پڑھیں گے تو آپ کے اوپر جادو دوبارہ نہیں ہوگا۔ آپ اپنی حفاظت کے لیے پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کے اوپر دوبارہ جادو نہیں ہوگا۔ تو اگر کرنے کی کوئی کوشش کرے گا تو وہ واپس اس کے اوپر پلٹ جائے گا۔ واحد قرآن پاک کا ایک علم ایسا کہ اس کے اوپر جادو نہیں چلتا، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جادو نہیں چلتا۔ باقی کثرت سے درود شریف پڑھا کریں، آپ کی حفاظت بھی رہے گی، رزق روزی میں بھی برکت رہے گی، اور آپ کے تمام بگڑے کام بھی بن جائیں گے، اور گھر میں جو لڑائی جھگڑے، بد امنی، تو تنگ دستی، یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گے۔ درود پاک کثرت سے پڑھیں، آزمائیں، انشاءاللہ اللہ پاک جو ہے نا
ہر مصیبت سے نکالنے والا ہے، ہر پریشانی سے نکالنے والا ہے۔ اللہ سب کے لیے آسانیاں لے کے آئے۔ فی امان اللہ۔